सुप्रीम कोर्ट को अपनी मुकम्मल काबू में करने के लिए हुकूमत का आखिरी वार कल होने वाला है। मोहम्मद नवाज शरीफ और मियां शहबाज शरीफ में क्या हकीकी तौर पर बिगड़ गई है जिससे वफाक की हुकूमत जाएगी और पंजाब की बचा ली जाएगी। पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइन को क्या मरियम नवाज जाती हैसियत में खरीदने वाली हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकला को अपनी तहरीक में शामिल करने के लिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने आज से काम क्यों शुरू कर दिया है। आप सब पर सलामती हो, मैं यासिर रशीद हूं और आप मेरा वीलॉग देख रहे हैं। असद आवान का लिखा हुआ है, एक नई तर्ज का किरदार दिया जाएगा, इस कहानी में मुझे मार दिया जाएगा। जो तेरे सामने लब बसता रहे हैं उनको एक दिन जज्बाए इजहार दिया जाएगा। अब सुनी जाएगी इस अहद के महकूमों की, हाकमे वक्त को ललकार दिया जाएगा। जानता था कि मुझे तंग नजर लोगों में मेरी गुर्बत के इवज हार दिया जाएगा। जो भी इस शहर के मरहब से रड़ेगा उसको तमगाए हैदरे करार दिया जाएगा। अपने यारों की तबीयत से शनासा हूं असद, अब ताल्लुक पे मुझे वार दिया जाएगा। नाज़रीन, मौजूदा सूरत हाल के तनाजुर में आज कौमी असम्बली से एक अहम इत्तला मंजर आम पे आई। वो इत्तला ये है कि कल को होने वाला जो इजलास है उसमें अहम कानून साजी की जानी है। वो अहम कानून साजी क्या होगी, ये एक सवाल है। वो अहम कानून साजी इस तनाजुर के अंदर है कि जिसमें बैठ के ये फैसला किया जाएगा कि सुप्रीम कोर्ट के प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट में तब्दीली की जाए। अभी 3 दिन पहले वज़ीर आज़म के मुशीर राना एहसान अफजल साहब से मेरी गुफ्तगू हुई और मैंने उनसे ये पूछा, मैंने कहा बताइए कि यही हुकूमत थी जिसने आके प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट के अंदर तब्दीली की, यही हुकूमत थी जिसने फिर उसके अंदर तब्दीली कर दी, अब यही हुकूमत है जो फिर तब्दीली करने की ख्वाह है। तो क्या वजह है कि एक बार बैठ के आपसे सही काम हो नहीं पा और आपको दिन ब दिन ये लगता है कि नहीं, इस काम के अंदर कोई उज़र निकल आया, कोई सुकम निकल आया और इसकी बेहतरी के लिए हमें मजीद इकदाम उठाने। तो वो इकदाम आप कब तक उठा लेंगे, कब तक आपका जी भर जाएगा और आपको लगेगा कि इस दिन तो हमने मुकम्मल कर लिया जो भी कानून करना था। तो उस वक्त उनका जवाब ये था कि ऐसा कोई भी जो है तरमीमी मुसव्वदा नहीं आने वाला, और अगर ऐसा हो तो मुझे भी हैरानी होगी कि एक हुकूमत बारहा एक ही चीज़ के अंदर तब्दीली क्यों किए जा रही। लेकिन कल जो सुप्रीम कोर्ट में प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट की कार्रवाई होना है, क्या उससे पहले कौमी असम्बली जो है वो सारा काम निपटा लेगी। कौमी असम्बली का इजलास जो था वो कल दोपहर को था, तो कौमी असम्बली के कल होने वाले इजलास का वक्त तब्दील किया गया है। हुकूमती अराकीन को ऐवान के अंदर अपनी हाजिरी को यकीनी बनाने की हिदायत भी की गई है। कौमी असम्बली के जराए का ये बताना है कि इंसदाद दहशतगर्दी तरमीमी बिल भी कल ही मंजूर होने का इम्कान है। अब इंसदाद दहशतगर्दी तरमीमी बिल जिसके तहत गिरफ्तारियां जो हैं उसका इख्तियार वो किसी को तफवीज़ किया जाना है, उसके अलावा मौजूदा मंजरनामे के अंदर प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट के अंदर तब्दीली करके उसमें बात ये करने की कोशिश की जा रही है कि उसमें वो जो जजेस हैं, जो मंसूर अली शाह साहब और जस्टिस मुनीब अख्तर साहब हैं, उनको कैसे निकाला जाए, और जस्टिस याहिया अफरीदी के बाद सीनियरिटी के अंदर जो जजेस पहले आते थे काजी फाइज ईसा साहब के दौर में, उनको कैसे शामिल किया जाए। अब इससे क्या मंजरनामा निकलेगा। फिर दूसरी तरफ जुडिशल कमीशन जो है उसकी तश्कील और उसके जरिए नए जजेस की तैनाती के तरीक़ाकार को भी फाइनलाइज करना है। तो इस ज़िमन के अंदर वकला बरादरी ये कहती है कि ठीक है, 26वीं तरमीम तक तो बात काबिल कबूल थी। वो जो एक हवा उठाया गया था वो जस्टिस याहिया अफरीदी के नाम की सूरत में बैठ गया। मान लिया कि जस्टिस याहिया अफरीदी साहब का किरदार जो है वो चीजें नहीं उठाने दे रहा, क्योंकि जस्टिस याहिया अफरीदी का किरदार बेदाग है और उनके बारे में किसी को तहफ़्फ़ुज़ात नहीं है, ना ही वो किसी के फेवरेट, ना ही किसी की मुखालिफत उनको इस वक्त देखने में है। तो इस वजह से जस्टिस याहिया अफरीदी साहब की तरफ से वो जो इकदामात उठाए गए हैं उसके बाद भी वो सूरत हाल झाग की तरह बैठ गई थी। लेकिन अब अगर ये तब्दीलियां करना चाहेंगे फिर हम तो उठेंगे और फिर इस तनाजुर के अंदर तहरीक तो चलेगी। ये उनकी तरफ से इशारा है और वाज़ेह तौर पर इशारा है। दूसरी तरफ पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सदर और साबिक वज़ीर आज़म मियां नवाज शरीफ साहब ने एक अछूती बात की। उन्होंने पंजाब हुकूमत की जानिब से PIA खरीदारी पर गौर की जो बात की, उस पर कहा कि मज़ीद काम का इरादा है। अमेरिका से लंदन जब वो वापस पहुंचे, अब अमेरिका में वो अपने दोस्त की जो अहलियाँ थी उनके वफ़ात पे ताज़ियत करके आए, तो कहा गया कि वहाँ पे लॉबी भी होगी, लेकिन लॉबी किस हद तक हुई या किस हद तक नहीं हुई ये अलहदा रखें। नवाज शरीफ साहब ने कहा कि मैंने मरियम नवाज को कहा कि आप उसे ख़रीद भी सकती हैं,
اور آپ ایک الگ بھی ایئر لائن بنا سکتے ہیں. پاکستان ٹریک پہ واپس آ رہا ہے, معاشی اشاریے بہتر ہو رہے ہیں, مریم نواز پنجاب میں اچھا کام کر رہی ہیں, مریم کو دن رات ایک فکر ہے کہ غریب آسانی سے زندگی گزار سکے. یہ جو میاں نواز شریف صاحب نے بات کی, امریکہ میں انہوں نے کہا تھا کہ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز پی آئی اے کی خریداری سے متعلق غور کر رہی ہیں, اور انہوں نے اس سلسلے میں ان سے صلاح مشورہ بھی کیا ہے کہ اس ایئر لائن کا نام ایئر پنجاب رکھا جا سکتا ہے. پھر انہوں نے یہ کہا کہ آپ خرید نہیں بھی بنا سکتی ہیں. تو اس ضمن کے اندر کیا یہ ذاتی طور پہ خریدنے کی بات ہے؟ پہلا سوال. اور اگر یہ ذاتی طور پہ خریدنے کی بات نہیں ہے, سرکاری طور پہ خریدنے کی بات ہے, تو یہ جواب دیجئے کہ وفاق میں اس وقت کیا حکومت پاکستان پیپلز پارٹی کی ہے؟ کیا وفاق میں حکومت پاکستان مسلم لیگ نون کی ہے؟ کیا پنجاب کے اندر حکومت اگر پاکستان مسلم لیگ نون کی ہے اور پنجاب کے اندر خرید کے اسے چلایا جا سکتا ہے, تو وفاق میں نہیں چلایا جا سکتا؟ وفاق کے اندر اتنی ہمت نہیں ہے کہ وہ پی آئی اے کو چلا سکے, وہ اس کے لیے کچھ کام کر سکے. آپ کے پاس جو دماغ ہے, یا آپ کے پاس جو اصلاحاتی مسودہ موجود ہے, یا آپ کو اگر لگتا ہے کہ یہ چلائی جا سکتی ہے, تو پھر وفاق کو کوئی مشورہ دے دیں, وفاق اسے خود چلا لے. آپ اسے پنجاب میں لا کے, وہ ادھر کے پی کے وزیر اعلیٰ نے بات کی تو مجھے لگا پولیٹیکل سٹنٹ ہے, چلے ان کا بنتا ہے, وہ کر سکتے ہیں. پولیٹیکل سٹنٹ تو ان کا کرنا بنتا ہے, اور اس لیے کرنا بنتا ہے کہ ٹھیک ہے وفاق کے اندر حکومت پاکستان مسلم لیگ نون کی تھی, انہوں نے کہا جی 10 ارب میں اگر آپ نے بیچنی ہے ہمیں دے دیں بھائی, ہم اس سے زیادہ دینے کو تیار ہیں, ہمیں دے دیں, ہم چلا لیں گے. لیکن آپ ان کو کہیں, یعنی وفاق میں بھی حکومت آپ کی, اور آپ ہی کہیں کہ ہمیں دے دیں, ہم چلا لیں گے, ہم خرید لیتے ہیں, تو اس کا مطلب کیا؟ بہت سارے لوگ یہ قیاس آرائیاں کرتے دکھائی دیتے ہیں کہ وفاقی سطح کے اوپر تعلقات جو ہیں وہ بہت خراب ہیں پارٹی کے حوالے سے, اور یوں لگتا ہے کہ جیسے ماضی قریب کے اندر بلاول بھٹو زرداری نے جو تگ و دو کی 26ویں ترمیم کے حوالے سے, کچھ عرصے بعد یہ وفاقی حکومت جو ہے وہاں پہ وزیر اعظم کی تبدیلی بھی ہو سکتی ہے, اور وزیر اعظم کی تبدیلی ہونے کی صورت میں پاکستان مسلم لیگ نون وہاں پہ نہیں ہوگی, یعنی میاں نواز شریف صاحب کا پھر بھی کشن وہاں پہ نہیں بنتا. تو پاکستان مسلم لیگ نون وزیر اعظم کے طور پہ نہیں ہو سکتی, تو پھر پنجاب کی حکومت ہی صرف بچے گی. تو کیا آپ آئندہ کا ارادہ یہ کر رہے ہیں کہ وفاق کے جو ادارے ہیں ان کی اگر تقسیم ہو رہی ہے یا اس کو نجی کاروباروں کے ساتھ میں لانا ہے تو اس کو اس طریقے سے چلائیں گے؟ حضور والا علی امین گنڈاپور صاحب پولیٹیکل سٹنٹ کر رہے تھے, سمجھ آتی تھی, لیکن آپ کر رہے ہیں. آئی ایم ایف کے سامنے ڈیمانڈ کیا ہے کہ پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کی جائے. پبلک وہ یعنی ریاستی ادارہ تو وہ پہلے ہے, یعنی پبلک کا ادارہ ہے وہ, اس کے ساتھ پرائیویٹ پارٹنرشپ کی جائے. تو آپ یہ چاہ رہے ہیں کہ اسٹیٹ ٹو اسٹیٹ پارٹنرشپ کی جائے, یا پھر فیڈرل ٹو اسٹیٹ پارٹنرشپ کرنے کی بات کر رہے ہیں. کچھ استعمال کر لینا چاہیے تاکہ معلوم ہو کہ آئی ایم ایف کے ساتھ کن شرائط کے اوپر بات ہوئی. یا تو یہ کہہ دیں, یا تو پھر اشارہ واضح کر دیں, کیونکہ وہ ایگریمنٹس کے اندر موجود آپ ہی کے لوگ تھے, یا تو پھر یہ واضح طور پہ بتا دیں کہ وہ مریم نواز صاحبہ جو ہیں وہ ذاتی حیثیت میں خریدنا چاہ رہی ہیں, اور مریم نواز صاحبہ ذاتی حیثیت میں اسے خرید کے اس کا کوئی نام تبدیل کر لیں یا کر لیں تو پھر اچھی بات ہے کہ آپ پاکستان کے اندر اپنی سرمایہ کاری لانے کی بات کر رہے ہیں. لیکن وہ جو تھرڈ پارٹی نے آڈٹ کیا تھا اور اس کی رقم جو 85 ارب روپے رکھی گئی تھی لیکن بولی نکلی 10 ارب کی, وہ بھی ذرا دیکھ لیجئے کہ وہ 10 ارب کی کیوں نکلی. جب ہم یہ بات کر رہے ہیں کہ پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ ہوگی, سرمایہ کاری سے بہتر ہو سکتے ہیں, تو وہ جو اس کی بنیادی چیزیں اس میں بھی اگر وہ 10 ارب روپے کی صرف بولی آ رہی ہے تو کیا؟ اس کے بارے میں تو یہ کہا جا رہا تھا کہ وہ جنہوں نے بولی کی وہ اپنے 1000 پلاٹ جو ہیں اس کے مقابلے میں انہوں نے پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائن کا جو تخمینہ ہے وہ رکھ دیا. تو یہ چیزیں قابل غور ہیں بہت زیادہ. دوسری بات یہ کہ کل اسلام آباد ہائی کورٹ کو یقین دہانی کروانے کے بعد کل جو ایک رہائی عمل میں آئی یا بازیابی عمل میں آئی, اس کے بعد سے سلمان اکرم راجہ اور دیگر پاکستان تحریک انصاف کے رہنما جو ہیں وہ اس تگدو کے اندر موجود ہیں کہ وہ کوشش کریں کہ وکلا کو متحرک کریں اور وکلا کو یہ کہیں کہ ہمیں متحد ہونا ہوگا.
اگر ہم متحد نہ ہوئے تو پھر ہم نظام انصاف کے لیے، عدلیہ کے لیے، معاش کے لیے اور سیاست کے لیے نہیں نکل سکتے. ہمیں اس وقت ہی پیغام دینا ہے. اور کل رات سے لے کے اب تک مختلف روابط ہوئے ہیں، جن روابط کے نتیجے میں یہ کہا گیا کہ پاکستان تحریک انصاف اگر اپنی تحریک کا آغاز کرتی ہے تو اس کے اندر بڑی تعداد کے اندر نمائندگی وکلاء کی رکھیں اور وہ بلا تفریق رکھیں. آپ پارٹی وائز ان سے بات نہ کریں، آپ حقوق کے بنیاد کے اوپر ان سے بات چیت کریں اور ان کو کہیں کہ ہمیں میدان میں اترنا ہوگا، ہمیں اس کو لیڈ کرنا ہوگا. اب دیکھیے کہ اس کے نتائج کیا نکلتے ہیں اور اس ضمن کے اندر وہ تحریک کب سے شروع ہوتی ہے. لیکن یہ دیکھنے میں ضرور آ رہا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف نے اپنے جو جلسے پلان کیے تھے اس میں معمولی رد و بدل ہے. خیبر پختونخوا کے بعد یہ بلوچستان کا بھی رخ کرنا چاہتے ہیں اور بلوچستان کے بعد یہ پنجاب کا بھی رخ کرنا چاہتے ہیں. پنجاب میں رخ کرنے کے حوالے سے جو ان کی تیاریاں ہیں وہ ماضی کے نسبت مختلف دکھائی دیں گی، کیونکہ انہیں یہ لگتا ہے کہ ریٹیلیشن کی پالیسی جو پہلے تھی وہ اب نہیں ہے اور کارکنان جو ہیں اس بات کے اوپر بضد ہیں کہ وہ اب کیوں نہیں ہے. تو اب اس کو بڑھانے کے لیے اور اس کو اجاگر کروانے کے لیے وہ کوششیں کر رہے ہیں. دیکھیے کہ کوششیں کس حد تک کارآمد ثابت ہوتی ہیں. مجھے دیجیے اجازت، اللہ نے کے بعد.